नाज़रीन आदाब, 6 जुलाई 2021 मुताबिक 24 ज़िक़ादा के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। अवधनामा में शायद अहम खबर इस तरह है। मरकजी जांच ब्यूरो यानी CBI ने पीर को एक वसी कार्रवाई करते हुए गोमती रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट में मुबैना बेसाब्तगी को लेकर दर्ज एक नए मामले में उत्तर प्रदेश में 40 से ज्यादा मकामात पर छापामारी करते हुए तलाशी ली है। जांच से मुंसलिक CBI के एक ज़राए ने खबर रसाई इदारे INS को बताया कि एजेंसी की कई टीमें उत्तर प्रदेश में 40 से ज्यादा मकामात पर तलाशी के अमल में मसरूफ है। ज़राए ने यह भी कहा कि CBI के जरिए प्रोजेक्ट में मुबैना बेज़ाब्तगी की जांच के लिए एक नया मामला दर्ज करने के बाद तलाशी ली जा रही है। उन्होंने कहा कि आगरा में भी तलाशी चल रही है। इस मामले में दर्ज की गई ये दूसरी FIR है। वाज़ेह रहे कि गोमती रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट अखिलेश यादव हुकूमत के तहत एक देरीना मंसूबा था। CBI ने 30 नवंबर 2017 को मामला दर्ज किया था, जिसकी जांच पहले उत्तर प्रदेश पुलिस कर रही थी। ये इल्जाम आयद किया गया है कि 1513 करोड़ रुपए के गोमती रिवर फ्रंट डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में बड़े पैमाने पर बेज़ाब्तगियां हुई थी। सेंट्रल बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन यानी CBSE ने पीर को कहा है कि कोरोना वायरस वबा के बहरान के पेश नजर तालीमी साल 2021-22 के लिए 10वीं और 12वीं जमाअत के निसाब को 2 सेशन में तकसीम किया जाएगा और हर एक सेशन के आखिर में इम्तिहान का इनेकाद किया जाएगा। CBSE ने आज यहाँ जारी बयान में कहा कि तालीमी साल 2021-22 के निसाब को 2 सेशन में तकसीम किया जाएगा और बोर्ड हर एक सेशन के आखिर में तकसीम किए गए निसाब की बुनियाद पर इम्तिहान मुनक्किद करेगा। उन्होंने कहा कि तालीमी साल के आखिर में बोर्ड इम्तिहान कराए जाने की इम्कान को बढ़ाने के लिए ये कदम उठाया गया है। कांग्रेस के सीनियर रहनुमा और राज्यसभा मेंबर पार्लियामेंट दिग्विजय सिंह ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरबराह मोहन भागवत के ताज़ा बयानात के तनाजुर में आज एक ट्वीट के जरिए उन्हें मशवरा दिया। मिस्टर सिंह ने ट्वीट के जरिए मिस्टर भागवत के हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद और हिंदुस्तानियों के DNA के बारे में आए हालिया बयानात के तनाजुर में लिखा है, मोहन भागवत जी, ये नजरिया क्या आप अपने शागिर्दों, प्रचारकों, विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल के कारकुनों को भी पेश करेंगे? क्या आप ये तालीम मोदी, शाह जी और BJP के वज़राए आला को भी देंगे? कांग्रेस कायद ने सिलसिलेवार ट्वीट में लिखा है कि अगर आप अपने जाहिर करदा ख्यालात के तय ईमानदार हैं तो BJP उन तमाम रहनुमाओं जिन्होंने बेगुनाह मुसलमानों पर तशद्दुद किया है उन्हें फौरी तौर पर उनके ओहदों से हटाने की हिदायत दें। शुरुआत नरेंद्र मोदी और योगी आदित्यनाथ से करें। मिस्टर सिंह ने यह भी लिखा है कि वो जानते हैं कि मिस्टर भागवत ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि उनके अल्फाज और आमाल में फर्क है। वहीं भारतीय जनता पार्टी के फायर ब्रांड लीडर ज्ञान देव आहूजा ने एक बार फिर से मुतनाज़िया बयान दिया है। ज्ञान देव आहूजा ने कहा है कि मुस्लिम समाज के लोग अब हमारे भाई नहीं रहे, अब हिंदुओं को शास्त्र के साथ हथियार भी उठाना पड़ेगा। अन्नौर के रामगढ़ थाना इलाके में एक 12 साल नाबालिग से आबरूरेजी के मामले में ज्ञान देव आहूजा मुतासरा से मिलने पहुंचे थे और इस दौरान उन्होंने 25 जुलाई को बहादुरपुर में हथियार के साथ रैली निकालने का भी ऐलान किया है। चारा घोटाला मामले में जमानत पर रिहा होने के बाद राष्ट्रीय जनता दल सदर लालू प्रसाद यादव ने आज अपने सियासी खिताब में मरकज की नरेंद्र मोदी हुकूमत पर जमकर निशाना लगाया और कहा कि उसकी गलत पॉलिसियों और कोरोना वबा से सही तरीके से नहीं निपटने की वजह से मुल्क हजारों साल पीछे चला गया है। उन्होंने कहा कि हम मिट जाएंगे लेकिन हम टूटेंगे नहीं। ये गरीब लोगों का राज था, लिहाजा ये लोग इसे जंगल राज कहते थे। बिहार में रोजाना 4-5 कत्ल हो रहे हैं मगर हुकूमत इससे बेपरवाह है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज कहा है कि कोविड टीकाकारी के लिए तैयार किए गए कोविन प्लेटफॉर्म को ओपन सर्विस बनाया जा रहा है जिससे पूरी दुनिया को इसका फायदा मिल सके। मिस्टर मोदी ने पीर को कोविन वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस से वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए खिताब करते हुए कहा कि हिंदुस्तान ने पूरी दुनिया को हमेशा एक कुनबे की तरह समझा है। इस वबा ने भी मुतादिद लोगों को इसमें छिपी हकीकत का एहसास कराया है। उन्होंने कहा इसे मद्देनजर रखते हुए अब हुकूमत ने फैसला किया है कि कोविड टीकाकारी के प्लेटफॉर्म को ओपन सर्विस बनाया जाना चाहिए जिससे दुनिया का कोई भी मुल्क उससे फायदा उठा सके। उन्होंने कहा कि इस सिमत में काम किया जा रहा है और जल्द ही दुनिया इस टेक्नोलॉजी से फायदा उठा सकेगी। सुप्रीम कोर्ट ने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट के दफा 66A के तहत FIR के इंदराज पर हैरत का इजहार करते हुए मरकजी हुकूमत से जवाब तलब किया है। अदालत उज़्मा ने शेरिया सिंगल केस में फैसला सुनाते हुए सन 2015 में ही मुतालिका कानून की दफा 66A को खत्म कर दिया था। इसके बावजूद इस दफा के तहत FIR दर्ज की जा रही है। अवधनामा में शाये जिले की खबरों में
دعوت اسلامی ٹانڈا کے زیر اہتمام شہر میں آج شجرکاری مہم کا آغاز معروف ڈاکٹر محمد عاطف کی قیادت میں نگر پالیکا کے کیمپس میں پودے لگا کر کیا گیا۔ اس کے علاوہ قومی انٹر کالج تھانہ علی گڑھ سمیت شہر کے مختلف مقامات پر بھی پودے لگائے گئے۔ محمد عاطف نے مزید کہا کہ ماحولیات کا تحفظ ہر حال میں لازم و ملزوم ہے۔ انہوں نے لوگوں کو رواں ماہ کے درمیان زیادہ سے زیادہ پودے لگانے کی درخواست بھی کی۔ اس موقع پر مولانا دانش چشتی، محمد اکمل، محمد محسن، ڈاکٹر شرافت، محمد کامل، لارب مومن کے علاوہ دعوت اسلامی تحریک کے تمام ذمہ داران بھی موجود رہے۔ دہلی اور ارد گرد کے پست علاقوں میں کورونا مہاماری کے درمیان گھر گھر امداد اور رسد پہنچانے میں جن افراد نے نظیر قائم کی، ان میں ایک نام شبینہ خان کا بھی شامل ہے۔ گزشتہ روز ملک کے نامور تعلیمی ادارے JNU کے قابل ترین اعلیٰ علمی شخصیت خواجہ اکرام کے ذریعے اعزاز و اکرام سے سرفراز سوشل رہبر اور ہندو مسلم یکجہتی کی نادر مثال بنی آواز فاؤنڈیشن کے سربراہ شبینہ خان ہر نظریے سے انسانی رشتوں کی وزن اور اہمیت کو خوب سمجھتی اور تسلیم کرتی ہیں، اس لیے وہ موقع بموقع غریب اور نادار افراد کی بار بار مدد کر کے جو انسانی خدمت انجام دی ہے، اس کی جس قدر بھی تعریف کی جائے وہ کم ہوگی۔ ہماری آواز فاؤنڈیشن کی قومی صدر شبینہ خان نے حالات حاضرہ پر سیاستدانوں اور الیکٹرانک چینلوں کے مالکان سے سوال کیا کہ اس ملک میں یہ کس طرح کی ذہنیت کام کر رہی ہے کہ آج تک بے قصور اقلیتی فرقے کے افراد کے ساتھ اعلانیہ طور پر نفرت، تعصب اور ڈر دکھانے کا غیر جمہوری کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ سامانیہ گیان پرتیوگتا سمیتی کے یوم تاسیس کے موقع پر ایک پروگرام SBH ڈگری کالج دیپا سرائے سنبھل میں منعقد کیا گیا، جس میں شرکاء نے سمیتی کے 34 سال مکمل ہونے پر صدر ہردواری لال گوتم کو مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر ڈاکٹر UC سکسینہ نے کہا کہ ایک تنظیم کو چلانا اور ایسے دور میں اس کو باقی رکھنا اپنے آپ میں ایک نظیر ہے۔ سلمان اختر نے کہا کہ ہردواری لال گوتم اور کسم نے اپنی محنت و مشقت کے ذریعے سمیتی کو ایک منفرد مقام دلایا۔ ڈاکٹر شہزاد احمد نے کہا کہ سمیتی نے ملک بھر میں نامور شخصیات کو اعزاز سے نوازا ہے، ساتھ ہی سمیتی نے تعلیمی میدان میں جو کام کیے اس کی مثال ملنا مشکل ہے۔ اس موقع پر ڈاکٹر آنند کمار سنگھ، ڈاکٹر نتن ولبھ، ڈاکٹر شاہویز، ڈاکٹر ذکر الحق، ڈاکٹر فیضان تابش، ڈاکٹر رشیق انور، ڈاکٹر پردیپ کمار، ڈاکٹر سدھا سکسینہ، ڈاکٹر اروند کمار گپتا، ڈاکٹر عرفان اپاسنا، ہنا منصوری، اقرا افتخار، ڈاکٹر کشور جہاں زیدی اور ڈاکٹر سنجیو سرن وغیرہ موجود تھے۔ RSS پرمکھ موہن بھاگوت کے بیان پر مسلم سماج کا ملا جلا رد عمل سامنے آیا ہے۔ دارالعلوم زکریا دیوبند کے محتمم مولانا مفتی محمد شریف خان قاسمی نے موہن بھاگوت کے بیان کی ستائش کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایسے وقت میں جب ملک میں نفرت انگیزی کے رجحان میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے اور فرقہ پرست طاقتیں اپنے عروج پر ہیں، تو موہن بھاگوت کا بیان بڑی اہمیت رکھتا ہے۔ مولانا مفتی شریف خان قاسمی نے کہا کہ انہیں یقین ہے کہ موہن بھاگوت کے بیان سے فرقہ پرست قوتوں پر لگام لگے گی اور ان کے بیان کے مثبت نتائج سامنے آئیں گے۔ دارالعلوم فاروقیہ دیوبند کے محتمم مولانا نور الہدیٰ قاسمی نے کہا کہ ہجومی تشدد کے واقعات میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ دلتوں اور اقلیتوں کے خلاف مظالم سے معاشرے کے پسماندہ طبقات میں عدم تحفظ کا احساس بڑھ رہا ہے۔ معاشرے میں پولرائزیشن کے واقعات بڑھ رہے ہیں اور ان مذموم سرگرمیوں میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی نہ ہونے کی وجہ سے شرپسند عناصر کا حوصلہ بڑھتا جا رہا ہے۔ ایسے میں حکومت کو چاہیے کہ وہ موہن بھاگوت کے بیان کی روشنی میں اپنے عمل سے عوام کے اعتماد کو بحال کرے۔ علامہ انور شاہ میموریل سوسائٹی کے سابق سیکریٹری محترمہ شائستہ پروین نے موہن بھاگوت کے بیان کو سیاست پر مبنی بیان قرار دیا ہے۔ مغربی اتر پردیش کے حلقہ امروہہ کی ادبی بستی نوگاواں سادات سے تعلق رکھنے والی نامور علمی ادبی شخصیت حضرت علامہ سرکار حیدر نجفی کے مجلس چہلم آج حلقہ نوگاواں سادات کی امام بارگاہ حاجی محمد باقر میں منعقد کی جائے گی، جس کو حضرت مولانا جواد حیدر جوادی صاحب قبلہ خطاب فرمائیں گے۔ حضرت علامہ سرکار حیدر نجفی صاحب کے پسر اور حلقے کی ممتاز سماجی شخصیت انجینئر سید محمد شمس سے موصول ہوئی اطلاع کے مطابق مجلس میں سعود و سلام اور مرثیہ نامور صحافی انجم جعفری پیش کریں گے، جبکہ پیشخوانی راقم نوگانوی اختر نوگامی پیش فرمائیں گے اور نظامت کے فرائض سید احمد شمس خود انجام دیں گے۔ اتر پردیش کے سابق وزیر اعلیٰ کلیان سنگھ کے جسم میں سوجن کی شکایت ہونے کے بعد گزشتہ دیر رات انہیں لکھنؤ کے رام منوہر لوہیا انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس میں داخل کرایا گیا۔ خبر ملنے کے بعد وزیر دفاع راجناتھ سنگھ کلیان سنگھ کی عیادت کے لیے رام منوہر لوہیا ہسپتال پہنچے۔ انہوں نے کلیان سنگھ کی جلد صحت یابی کی دعا کی۔ دوسری طرف کلیان سنگھ کو اسپتال میں داخل کرانے کے بعد وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے بھی اتوار کی صبح لوہیا انسٹیٹیوٹ کا دورہ کیا اور ان سے ملاقات کی۔ اس دوران وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے انسٹیٹیوٹ میں تقریباً 10 منٹ تک قیام کیا اور ڈاکٹروں سے کلیان سنگھ کی صحت کے بارے میں معلومات حاصل کی۔ اس دوران وزیر تعلیم سریش کھنہ بھی
वजीर आला योगी के साथ मौजूद थे। आलिम आले मोहम्मद हजरत इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम की मजलूमाना शहादत के मौके पर जामिया इमामिया तंजीमुल मकातिब में जलसा सीरत मुनक़िद हुआ। तिलावत कुरान करीम से जलसे का आगाज किया गया। मौलाना मोहम्मद फहीम रिजवी मुबल्लिग जामिया इमामिया, मौलवी सुहैल मिर्जा मुतअल्लिम जामिया इमामिया और जनाब सैफ अब्बास ने बारगाह इमाम रजा अलैहिस्सलाम में मंजूर नजराना अक़ीदत पेश किया। मौलाना मोहम्मद रजा मुबल्लिग जामिया इमामिया ने ज़ियारत इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम में तर्जुमा तिलावत की। जलसे में निज़ामत के फराइज़ मौलाना सैयद अली मुहज़्ज़ब फिरद नकवी मुबल्लिग जामिया इमामिया ने अंजाम दिया। मौलाना सैयद सिराज अहमद मुबल्लिग जामिया इमामिया, मौलाना सैयद तनवीर अब्बास साहब मुबल्लिग जामिया इमामिया, मौलाना सैयद अली हाशिम आबिदी साहब उस्ताद जामिया इमामिया ने इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम की सीरत मुक़द्दसा पर रोशनी डाली। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के रुकन और साबिक एमएलसी सिराज मेहदी ने कहा है कि अजय कुमार लल्लू को जिला पंचायत इलेक्शन में करारी शिकस्त के लिए बुनियादी तौर पर अपने ऊपर जिम्मेदारी लेते हुए फौरी तौर से इस्तीफा दे देना चाहिए। उन्होंने कहा कि जब से मोहतरमा प्रियंका गांधी वाड्रा यूपी की इंचार्ज बनी है तब से अब तक पार्टी बजाय ऊपर जाने के जमीन पर ही चली गई है। मिस्टर मेहदी ने कहा कि सभी पार्टियों के लीडरों ने अपने अपने जिलों को इस बीजेपी की बेईमानी के बाद भी अपनी सीट बचा ली। मिस्टर अखिलेश यादव ने इटावा सीट बिला मुकाबला जीत ली। मिस्टर जयंत चौधरी ने बागपत बचा लिया, लेकिन कांग्रेसी क़यादत अपने गढ़ कहे जाने वाले जिला रायबरेली और अमेठी को नहीं बचा पाई। यह बड़े शर्म की बात है कि कौमी कांग्रेस की कौमी सदर सोनिया गांधी लोकसभा सीट और कांग्रेस के साबिक सदर राहुल गांधी अपना हल्का अमेठी नहीं बचा पाए। कौमी बेदारी काउंसिल उत्तर प्रदेश की जानिब से मुल्क के मौजूदा हालात में हमारी जिम्मेदारियां मौजू पर एक ऑनलाइन वेबिनार का इनेकाद किया गया, जिसकी सरपरस्ती जफरयाब जिलानी एडवोकेट ने की। वेबिनार में मुल्क की दानिशर शख्सियतों में जनाब कमर आलम मसूद जिलानी, अतहर नबी एडवोकेट, जस्टिस एस यू खान, अमीर जामई, अब्दुल हफीज गांधी, प्रोफेसर अलीम सिद्दीकी, नैयर कमाल, रईस अहमद, डॉक्टर अतीक अहमद फारूकी, उस्मान अब्बास, खाजिम अब्बास इलाही वगैरह ने हिस्सा लिया। वेबिनार की निजामत करते हुए डॉक्टर सुल्तान अहमद ने मौजू पर रोशनी डाली। वेबिनार का आगाज डॉक्टर आकिल हुसैन की तिलावत कलाम पाक से हुआ। अतहर नबी ने कौम व मिल्लत में तालीम की अहमियत के साथ साथ जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज पर तवज्जो देने की बात की। दिलदार अली गुफरानाबाद की जानिब से जारी एक बयान में यह इत्तला दी गई है कि कोरोना की तीसरी लहर के मद्देनजर अवाम की सहूलियत की खातिर खिदमत खल्क करने की एक मुख्तसर सी कोशिश की जा रही है, क्योंकि कोरोना की दूसरी लहर में जिस तरीके से अवाम परेशान हुए वो इंतहाई तशवीशनाक मरहला था। लिहाजा मौलाना सैयद सैफ अब्बास की सदारत में मदरसा अबू तालिब हसनपुरिया कश्मीरी महल्ला लखनऊ में इंशाअल्लाह अबू तालिब चैरिटेबल क्लिनिक का इफ्तिताह 25 ज़िक़ादा 1442 मुताबिक 7 जुलाई 2021 बरोज बुध 5 बजे सहपहर को होगा। अवधनामा के जहांनुमा सफ़े पर शाये रिपोर्ट के मुताबिक तालिबान ने कहा है कि नीटू अफवाज के इनखिला की आखिरी तारीख के बाद अफगानिस्तान में किसी भी गैर मुल्की फौज का कोई अहलकार यहाँ रह जाएगा तो उसे खतरा होगा। कतर में तालिबान के दफ्तर से बात करते हुए तर्जुमान सुहेल शाहीन ने कहा कि इनखिला के मुकम्मल होने के बाद कोई गैर मुल्की अफवाज मुल्क में नहीं रहनी चाहिए। उन्होंने बीबीसी को बताया कि अगर वो दोहा मुआहिदे की खिलाफ वर्जी करते हुए अपनी अफवाज को पीछे छोड़ते हैं तो उस सूरत में यह हमारी क़यादत का फैसला होगा कि हम किस तरह आगे बढ़े। अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने कहा है कि अमेरिकी अफवाज ने इस बात को यकीनी बनाया है कि अफगानिस्तान एक बार फिर गैर मुल्की जिहादियों का मगरिब के खिलाफ साजिशों का अड्डा न बनने पाए। ईरान के वजीर खारिजा ने कहा है कि ईरानी अवाम के खिलाफ अमेरिकी दहशतगर्दी अब इक्तिसादी शक्ल में जारी है। वजीर खारिजा मोहम्मद जवाद जरीफ ने ईरान के मुसाफिर बरदार तैयारे पर अमेरिकी हमले और बेगुनाहों के कत्लेआम की बरसी के मौके पर अपने ट्वीट में लिखा कि ईरानियों के खिलाफ अमेरिकी मजालिम और दहशतगर्दी का सिलसिला अब इक्तिसादी दहशतगर्दी की शक्ल इख्तियार कर चुका है। उन्होंने लिखा कि 33 साल पहले 3 जुलाई को अमेरिका ने ईरानी मुसाफिर बरदार तैयारे को मार गिराया था और उसमें सवार तमाम 290 आम शहरियों को शहीद कर दिया था। वजीर खारिजा ने लिखा कि मैं उस वक्त एक नौजवान सिफारतकार था और मैं इस बात का गवाह हूं कि अमेरिका ने उस इंसानी अलमिया पर माफी मांगने से भी इनकार कर दिया था। काबिल जिक्र है कि 3 जुलाई 1988 को खलीज फारस में मौजूद अमेरिकी बहरी बेड़े ने ईरान के एक मुसाफिर बरदार तैयारे को जो बंदर अब्बास से दुबई जा रहा था मिसाइल से हमला करके मार गिराया था, जिसके नतीजे में तमाम 290 मुसाफिर और अमले के अफराद शहीद हो गए थे। पाकिस्तान के वजीर आज़म इमरान खान ने टेलीफोनी गुफ्तगू में सैयद इब्राहिम रईसी को ईरान का सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद पेश की है। पाकिस्तान के वजीर आज़म ने नौ मुंतखब सदर सैयद इब्राहिम रईसी के साथ जल्द मुलाकात की उम्मीद जाहिर करते हुए बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल भी किया। वजीर आज़म इमरान खान का कहना था कि उन्हें अफगानिस्तान की सूरत हाल और इस मुल्क में तवील जंग के हवाले से सख्त तशवीश लाहिक है। ईरान के नौ मुंतखब सदर सैयद इब्राहिम रईसी ने टेलीफोन पर राब्ता करने और पाकिस्तानी अवाम और हुकूमत की जानिब से हदिया तबरीक पेश किए जाने
کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے ایران اور پاکستان کے عوام کے درمیان پائے جانے والے مضبوط رشتوں اور دونوں ملکوں کے درمیان موجود گوناگوں گنجائشوں کو تہران اسلام آباد تعاون اور تعلقات کے فروغ کی مناسب بنیاد قرار دیا۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ترجمان جیسن ملر کے قائم کردہ سوشل میڈیا کے ایک نئے پلیٹ فارم کو اس کے آغاز کے فوراً بعد ہی اتوار کو متعدد مشہور شخصیات کے اکاؤنٹس ہیک کر لیے گئے، حالانکہ اس خرابی کو 1 گھنٹے بعد ہی ٹھیک کر لیا گیا۔ سابق سیکرٹری برائے خارجہ مائک پومپیو، وائٹ ہاؤس کے سابق چیف اسٹیوی بینن اور ریپبلکن ایم پی مارجوری ٹیلر گرین کے کھاتوں کو بھی ہیک کیا گیا تھا، اسی پیغام کے ساتھ کہ جوبا بغداد یہاں موجود ہے۔ مسٹر ملر نے بتایا کہ اس مسئلے کا پتہ لگانے اور ان کو چند ہی منٹوں میں ٹھیک کر لیا گیا اور گھسنے والا صرف کچھ صارفین کا نام ہی بدل سکتا تھا۔ بہرحال اب یہ مسئلہ حل ہو چکا ہے۔ یورپی ملک یوکرین کی خواتین فوجیوں کی اونچی ایڑی کے ساتھ ٹریننگ کی مشق کرنے کی تصویریں سامنے آنے پر ایک تنازع کھڑا ہو گیا ہے۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کے مطابق مذکورہ مشقیں آئندہ ماہ اگست میں ہونے والی فوجی پریڈ کے لیے کی جا رہی ہیں، جس میں یوکرین کی عوام آزادی کے 30 سال مکمل ہونے پر جشن منائے گی۔ خواتین سیاستدانوں نے خواتین فوجیوں کو اونچی ایڑی کے جوتے دینے کو صنفی تفریق اور جنسیت کو فروغ دینے سے تشبیہ دی ہے اور کہا ہے کہ مذکورہ عمل خواتین کے ساتھ ناروا سلوک کو بھی ظاہر کرتا ہے۔ خواتین سیاستدانوں کا کہنا تھا کہ خواتین فوجی اہلکار بھی مرد اہلکاروں کی طرح شانہ بشانہ ملک کی حفاظت کی خاطر لڑ رہی ہیں، انہیں اونچی ایڑی والے جوتے دے کر انہیں الگ بنانے کی کوشش نہ کی جائے۔ کئی لوگوں نے کہا کہ اونچی ایڑی کے جوتے پہننے سے خواتین فوجی اہلکار درست اور تیز رفتاری کے ساتھ خدمات سر انجام نہیں دے پائیں گی، جبکہ ہیلز پہننے سے وہ زخمی بھی ہو سکتی ہیں۔ انور جلال پوری کی 74ویں سالگرہ کی مناسبت سے شیزا جلال پوری کی تحریر صفحہ 5 پر شائع ہوئی ہے، جس کے چند اقتباسات اس طرح ہیں۔ انور جلال پوری ایک عظیم ناظم، شاعر، ادیب، خطیب اور بھی کئی خداداد صلاحیتوں کے مالک تھے۔ ان کی اعلیٰ نظامت کسی بھی مشاعرے کی کامیابی کی ضامن ہوا کرتی تھی۔ اس کے ساتھ ہی ان کے یہاں ذہانت اور صداقت سے سوچنے والی، اخلاص و درد کے ساتھ محسوس کرنے والی اور سلیقہ و اطمینان کے ساتھ اظہار کرنے والی شاعری کا انبار تھا۔ ان کی گفتگو کا انداز شاعرانہ ہے، وہ کم گو ضرور ہے لیکن خوش گو کمال کے ہیں، اور ان کی حاضر جوابی کا کوئی جواب ہی نہ تھا۔ غزل ان کی محبوب صنف ہے، وہ غزل گو ہونے کے ساتھ ساتھ ایک عظیم نثر نگار بھی ہے، اور یہ تمام کمال فن انہیں علمی ریاضت سے حاصل ہوا ہے۔ وہ ایک زبردست مقرر تھے اور ناظم مشاعرہ بھی۔ ان کے تقریروں میں کمال کی کشش ہوتی تھی، سننے والا خود بخود کھینچا چلا آتا تھا۔ ان کی جگل گوئی زبردست تھی، کوئی جواب ہی نہیں تھا۔ یہ شعر دیکھیے: سوچ رہا ہوں گھر آنگن میں ایک لگاؤں آم کا پیڑ، کھٹا کھٹا میٹھا میٹھا یعنی تیرے نام کا پیڑ۔ یہ کہنا بے جان نہیں ہوگا کہ انور صاحب جدیدیت کے شاعر تھے۔ ان کی زبان اتنی سادہ اور شستہ تھی کہ ایک عام انسان کو بھی آسانی سے سمجھ میں آ جاتی تھی۔ ایک سچے شاعر کی زندگی نہ جانے کتنے غم و آلام سے بھری ہوتی ہے، ہزاروں ملاقاتیں، ہزاروں اسفار، ہزاروں شامیں، ہزاروں راتیں، ہر رات اور ہر دن ایک نئی کہانی، ہر کہانی الف لیلا کی داستان سے زیادہ دلچسپ، کیسی کیسی حسین بزمارائیاں، یہاں تک کہ وہ اپنی زندگی کا ہر صفحہ کھول کر آپ کے سامنے رکھ دیتا ہے۔ وہی ایک عظیم شاعر بھی ہوتا ہے جسے ہماری آنے والی نسلیں بھی کبھی فراموش نہیں کر سکتی۔ انور صاحب نے حمدیہ، نعتیہ، غزلیہ، نظمیہ، گیت اور نغمے ہر صنف پر طبع آزمائی کی ہے۔ ہم کے کچھ اشعار دیکھیں: تو مصور ہے میرا اور تیری تصویر ہوں میں، تو مصور ہے میرا اور تیری تصویر ہوں میں، مجھ کو سرسبز بنا تیری ہی جاگیر ہوں میں، یا رب دل مومن کی آہوں میں اثر دے دے، بازوئے مسلماں کو جبریل کے پر دے دے۔ نعتیہ کلام سے ایک شعر بھی ملاحظہ ہو: سرکار نے دکھائی جو صورت زمین پر، ہونے لگی خدا کی عبادت زمین پر۔ صفحے کا دوسرا مضمون شمس یونیورسٹی قاہرہ کی ایسوسیٹ پروفیسر والا جمال کا شائع ہوا ہے، جس میں وہ لکھتی ہیں: اسکندریہ کے مغرب میں لبان کے علاقے میں معروف صحابی، زاہد اور صوفی بزرگ حضرت ابو درداء کی ایک درگاہ واقع ہے،
کہا جاتا ہے کہ حقیقتاً یہاں کوئی مدفون نہیں ہے، لیکن دور قدیم میں اسکندریہ کے لوگوں نے اپنے شہر میں ایک ایسی یادگار بنوائی تھی جہاں حضرت ابو دردہ طلباء اور لوگوں کو فقہ، حدیث اور قرآن مجید کی تعلیم دیتے تھے۔ یہ جگہ اب تک موجود ہے جو حضرت ابو دردہ کے نام اور ان کی یاد اور احترام میں تعمیر کی گئی ہے۔ اب یہ اہل اسکندریہ کی سعادت و احترام کا مقام بن گیا ہے، چونکہ وہ حضرت ابو دردہ سے محبت رکھتے ہیں اور ان کے کردار کی قدر کرتے ہیں، اس لیے ان کی یاد میں ہر سال ایک جشن بھی مناتے ہیں۔ حضرت ابو دردہ کے پیروکار مصر کے تمام صوبوں سے ان کی درگاہ پر تشریف لاتے ہیں۔ اسکندریہ میں حضرت ابو دردہ کی درگاہ مصر میں ایوبی ریاست کے دور میں قائم ہوئی تھی۔ یہ ایک چھوٹی سی مسجد ہے جو ٹرام پٹریوں کے وسط میں نمایاں ہے۔ یہ ایک مستطیل عمارت ہے جس کے درمیان راہداری ہے جو مستطیل کو مشرقی اور مغربی حصوں میں تقسیم کرتی ہے۔ راہداری سے پہلے ایک بڑا نیم سرکولر محراب لگا ہوا ہے جو ماربل کے 2 متصل ستونوں پر مشتمل ہے اور ایک قبرستان مشرقی اور مغربی حصوں کو تقسیم کرتا ہے جس کا نام ابو دردہ ہے۔ اس عمارت کو باہر اور اندر سے خوبصورت اسلامی نقوش سے سجایا گیا ہے۔ درگاہ کی موجودہ شکل کو شہزادہ عمر توسون نے تعمیر کیا تھا، جس نے خاص طور پر اسکندریہ شہر کی دیکھ بھال کی تھی۔ شہر میں پورے علاقوں کو قائم کرنے کے لیے اطالوی انجینئرز کی مدد لی گئی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت ابو دردہ اسلام کی دعوت اور فروغ میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے تھے تاکہ پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کو عام کیا جا سکے۔ اس یادگار درگاہ سے کچھ واقعات بھی جڑے ہوئے ہیں جنہیں اسکندریہ کے عوام دہراتے ہیں۔ اس میں کچھ کرامات بھی وابستہ ہیں، اس لیے عوام حضرت ابو دردہ کو کرامات کے مالک بلاتے ہیں۔ اس کے علاوہ مغربی بنگال کی ایک طالبہ سائقہ غیاث کا ایک افسانہ بعنوان مجھے گھر جانا ہے اسی صفحے کی زینت قرار پایا ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔